मैं परसों भी यहीं पे थी, क्योंकि बुशरा बीबी के साथ जो जुल्म हो रहा है, जो सितम हो रहा है, वो सारा निशाना उनको बनाया गया है, टारगेट किया गया है, क्योंकि इमरान खान इनका असल निशाना है। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि बुशरा बीबी ने ना एमएनए का इलेक्शन लड़ा है, ना वो एमपीए हैं, ना वो सेनेटर हैं, ना वो पार्टी की ओहदेदार है, ना वो किसी सोशल मीडिया पे कोई बयान देती है, ना वो कोई सियासत करती है। तो क्या वजह है कि उसके साथ बुनियादी जो इंसानी हकूक है वो भी उनके सल्ब कर लिए गए, उनके साथ वो जुल्म किया गया है कि बंदे को शर्म आती है कि आपने आप सियासत में खवातीन, घर की खवातीन को, इज्जतदार पर्देदार औरतों को घसीट लिया है और आप निशाने पे इमरान खान को रख रहे हैं, उसकी बहनों को जलील किया हुआ है, वो दुनिया जहान में जाके केस भुगत रही है, ना वो भी किसी पार्टी की ओहदेदार नहीं है, किसी ऐवान की वो इस वक्त मेंबर नहीं है। अनलाइक मरियम नवाज, अनलाइक बेनज़ीर भुट्टो, अनलाइक फरियाल तालपुर, या जिस तरह आसवा भुट्टो जो है वो एमएनए बन के, ये सारी सियासत में आई हुई खवातीन है, ये स्टेक होल्डर्स हैं। इन खवातीन ने कौन सी जगह पे जाके सियासत की है, कौन सा ऐवान का ये हिस्सा बनी है? आज तक इमरान खान के, कल हमारा 28वां यौम तासीस है, 28 सालों में अगर आपने किसी खातून उनकी घर वाली को देखा हो कि जिनको ओहदे मिले हो या उन्होंने पार्टी भी चलाई हो, मैं इस वक्त वुमेन विंग की प्रेसिडेंट हूँ, ये अलीमा बाजी भी हो सकती थी, ये बुशरा बीबी भी हो सकती थी, जैसे बाकी पार्टियों में होता है। तो इसके बावजूद आप देखें कि उन औरतों के साथ क्या सलूक हो रहा है, सिर्फ इसलिए कि इमरान खान साहब एक गैरतमंद आदमी है, अपनी घर की इज्जत उनकी को पामाल किया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है, और बुशरा बीबी की ज़िंदगी सख्त शदीद खतरे में है। जिस किस्म का जहरीला मवाद उनको दिया गया है, उसके बाद उनको तबीयत ख़राब हुई है, उनकी तजाबियत का मसला, उनके हार्ट का मसला, उनकी ईसीजी, हर चीज़ गलत आ रही है, जबकि जब उन्होंने खुद गिरफ्तारी दी थी उनको इस तरह के कोई मसाइल नहीं थे। आधी रात को छुप के एम्बुलेंस आती है, डॉक्टर्स आते हैं, ना उनके घर में किसी को पता होता है, ना उनके बच्चों को पता होता है, ना उनके कोई कॉन्फिडेंस का बंदा साथ होता है। हफ्जे बेजा में अकेली औरत को रखा हुआ है, अकेली कैद तन्हाई दी हुई है। पूछना ये है, क्या वो कुलभूषण यादव से भी बड़ी कोई दहशतगर्द है? उसको तो आप प्रोटोकॉल देते हैं, अभी नंदन को तो चाय पिला के वापस भेज देते हैं, और वो बेबस एक अकेली खातून, घरेलू खातून पे आप तशद्दुद करके तो बहुत बड़े फने खान बन रहे हैं। इंतहाई नीच दुश्मन है, मैं ये कहूँगी, जो औरतों को इस दौर में 2 साल में पिछले आप देख लें कि कितना जुल्म और सितम हुआ है, वो सारा औरतों पे किया। जेलों में बैठी। अच्छा मुझे बताएं, इमरान खान जेल में है, बुशरा बीबी जेल में है, तहरीक इंसाफ के बहुत से वर्कर्स अभी तक जेल में है, ये 7 तैयबा राजा 9 माह गुजार के हैं, तो क्या कहना चाहेंगे, कब तक ये चलता रहेगा? इमरान खान की रिहाई के लिए क्या होगा? क्या अदलिया से, अदालतों से आप इंसाफ की तवक्को करते हैं, जिन्होंने ये फैसले ये जो अदालतें खुद इंसाफ की तकाजे कर रही हैं? पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 सीनियर जजेस कह रहे हैं कि हम अगर पीटीआई का केस आ जाए तो हमें मुदाखलत होती है, हमें कंट्रोल किया जाता है। उन अदालतों से आपका ख्याल है कि हमें इंसाफ मिल सकता था? मुझे ये बताएं, मैं तो काजी साहब से पूछूंगी कि आप कस्टोडियन हैं, आपको तो आइन की और कानून की हिफाजत करनी चाहिए। अगर साबिक इंटीरियर मिनिस्टर ये कह रहा है कि अगर इमरान खान साहब आके बैठ जाए टेबल पे और डील कर ले तो सारे केसेस माफ, नवाज शरीफ लंदन में डील करके आ गया, सारे केसेस खत्म, वो तो मुजरिम था, सजा याफ्ता था। आपने देखा उनको तो एयरपोर्ट पे प्रोटोकॉल मिल गया, वहाँ पे उनको बायोमेट्रिक हो गया, वहाँ से उनको सीधा स्टेज पे ले गए, कबूतर उड़वा दिए गए उनसे। तो अब क्या हाल समझती हैं? मुझे बताइए, क्या ये मॉकरी ऑफ लॉ नहीं है? ये सवालिया निशान नहीं है? यानी आपका जब दिल करे दर्जन, 2 दर्जन, 6 दर्जन आप केसेस बना दें, 45, 50 FIR एक दिन में इमरान खान पे काटी गई हैं। इसलिए बता रही हूँ, घटिया गलीज तरीन इद्दत जैसा शर्मनाक केस, आंखें झुक गई हमारी। औरतों को आपने ऐसे टारगेट किया है कि एक पर्देदार औरत को जलील करने के लिए इज्जत देने वाली जात रब की है, जिल्लत भी वही देता है। वो दोनों मियाँ बीवी जेल में है तो लोग उनके लिए तड़प रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, और जो इक्तदार में उनको थू करने को भी तैयार नहीं। इसको कहते हैं अल्लाह की लाठी। तो इन अदालतों की अगर कोई डेकोरम रखना है, इस मुल्क में कोई आइन अगर रह गया वाकई मुअत्तल नहीं किया अभी तक, तो जो मैं तो समझती हूँ मुअत्तल जमहूरियत की भी बसात लपेट दी है, लेकिन अगर फिर भी है तो काजी साहब को जागना होगा, उनको सो मोटो एक्शन लेना होगा, उनको सोचना होगा कि क्या आइन और जमहूरियत का इसी तरह तख्ता जो है वो धड़न होगा, या फिर आपने अदालतों का मजाक बनने से बचाना है। प्लीज़ अपने जजेस को पहले आप जो है ना इंसाफ दे दें, फिर हमें भी मिलना शुरू हो जाएगा। हमारी किस्मतों के फैसले, ज़िंदगी मौत के फैसले तो जज साहब के हाथ में होते हैं ना। जज साहब कह रहे हैं कि हमारे इख्तियार में ही कुछ नहीं है,
تو ایسی بےبس عدالتوں کے سامنے ہم کیا لے کر جائیں اپنی فریادیں. یہ بنی گالا اس کے دم سے ہمارا مرشد ہے انشاءاللہ تعالی. اس نے اڈیالہ کو اتنا وہ بنا دی ہے کہ لوگ اڈیالہ کے باہر اس طرح کھڑے ہوتے ہیں جیسے کبھی بنی گالا کے باہر آ کے کھڑے ہوتے تھے. اندر بیٹھا ہوا وہ شخص حکومتوں کے لیے فیصلے بنا رہا ہے, اس کی ایک جھلک اور ایک لفظ سننے کے لیے ہمارے سارے میڈیا کے بھائی وہاں کھڑے ہوتے ہیں. پورے پاکستان کی سیاست اس اڈیالہ میں بیٹھے قیدی نمبر 804 کے ساتھ گھومتی ہے. سو اس لیے بنی گالا کی تو وہ شان ہے, وہ ہمارے سروں کا تاج ہے, ہمارا وہ مرشد. ہم نے دل سے اس سے جو ہے وہ ایک عقیدت رکھی ہے اور اس نے پروف کیا ہے. اس نے اس ملک کی غریب عوام کو کے لیے آواز اٹھائی ہے. اس نے ہم نوجوانوں کو, خواتین کو شعور دیا ہے. اس نے ہمیں یہ پلیٹ فارم دیا ہے, ہماری زندگیوں کو با مقصد بنایا ہے. ہم سارا دن کٹی پارٹیاں نہیں انجوائے کرتے, آتی ہیں ہمیں بھی کرنی. ہمیں بھی پتا تھا کہ برانڈڈ جوتے اور کپڑے پہن کے سارا دن جو ڈرامے بازی ہیں وہ کیسے ہوتی ہیں. اس نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ عوام تمہاری ہے, یہ مستقبل اس ملک کا تمہارا ہے, اور فیصلہ سازی میں تم خواتین اتنی ہی شامل ہو. تو آج ہماری عورتیں کٹی پارٹی نہیں کرتی, یہ دیکھیں آج وہ کیا کر رہی ہیں. آج وہ حق کے لیے آواز بلند کر رہی ہیں. نہ ہمیں ایف آئی آریں ڈرا سکی, 9 ماہ جیل رہنے کے باوجود جی نہ ایف آئی آریں ڈرا سکی, نہ سر پہ پڑے ڈنڈے یہ نیلی وردی والے بھائیوں نے, جن کی مطلب کیا کہتے ہیں اللہ میاں نے مہربانی ان پہ کی, عوام نے ان پہ ٹرسٹ کیا, ان کو وردیاں دی, ان کو اختیار دیا کہ یہ ہماری طرف بڑھنے والے ہاتھ جو ہوں گے یا کوئی غلط نیت سے ہماری طرف کوئی آئے گا تو یہ اس کے اوپر یہ ڈنڈے اور اختیار استعمال کریں گے. ان کی جوان مردی کو سلام ہے, بہادری کو, انہوں نے ہمارے ہی سروں پہ سارے ڈنڈے اڑا دیے ماشاءاللہ. ان کو تمغے ملنے چاہیے اس بات پہ کہ اپنے ملک کی جو نہتی خواتین تھی اسی طرح کھڑی ہوئی پیسفل پروٹیسٹ کر رہی تھی, ان کا سر پھاڑ کے ماشاءاللہ انہوں نے بڑی بہادری کا سلوک کیا ہے. اس طرح کی خواتین کے بال کھینچے, ان کے دوپٹے کھینچے, آپ کے سامنے ہے. ان کو تو تمغے ملنے چاہیے, تمغہ غیرت ملنا چاہیے ان کو سب کو اس بے غیرتی پہ. تو اس ملک کا جو آوے کا آوا بڑا ہوا نا, ادھر آؤ بیٹا, یہ بچے ہیں ہمارے اور ہمارے اپنے بچے ہیں. ہم اس لیے باہر آئے ہوئے ہیں, ہم سارا دن کٹی پارٹیاں اور وہ انجوائمنٹ کی چیزیں چھوڑ کے یہ کام کر رہی ہیں, کیونکہ ہمارے مرشد نے, ہمارے لیڈر نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ آپ کا اتنا ہی پاکستان ہے جتنا کہ کسی اور کا ہے. اور قسم لے لیں کہ نہ قطر سے ہم نے ایمبولنس کا آرڈر کیا ہوا ہے, نہ ہمارے پلیٹلیٹس ڈنڈے کھا کے بھی کم ہوئے, نہ ہمارے گردوں میں درد ہوئی, تو نہ دل کی سرجری کے لیے ہم نے ڈیٹس نکھائی, نہ ہماری عیادت کرنے کے لیے ہمارے گھر میں سے کسی نے ضمانتیں مانگی ہیں, نہ عمران خان نے کہا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کی عیادت کرنی ہے, مجھے بھی بیل دے دو اس کے بعد بھول جاؤ. نہ بشرا بی بی کا اندر سے کوئی پیغام آیا ہے کہ قطر والوں کو کہو میرے لیے بھی ایک ایمبولنس بھیجے, میں نے لنڈن جانا ہے. ہم تو سمپل یہ کہہ رہے ہیں کہ حق دے دو جو اس آئین میں سبز کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق. بشرا بی بی نے تو خود اڈیالہ جا کے گرفتاری دے دی تھی. جی وہ اس لیے دی تھی کیونکہ کچھ لوگوں نے ان کو یہ پیغام بھجوایا تھا کہ اگر آپ ہماری پیغامات عمران خان تک پہنچانے کے بعد ہمیں ڈیل نہیں لے کے دیں گی تو ہم آپ کو گرفتار کر کے تشدد کریں گے. تو وہ کیونکہ حق پہ کھڑی ہوئی عورت ہے, اللہ کے ذات سے جو ڈرتا ہے وہ کسی اور سے نہیں ڈرتا, تو وہ خود ہی چلی گئی تھی اڈیالہ جا کے. انہوں نے پھر اپنی جو ہے وہ خود ہی کسٹڈی میں وہ چلی گئی, گرفتاری دے دی. سو میں یہ کہوں گی کہ عمران خان اور ان کی اہل خانہ, ان کی بیگم, ان کی بہنیں, جتنی قربانی یہ خاندان دے رہے ہیں نا, یہ تاریخ یاد رکھے گی کہ انہوں نے اس ملک کے بچوں کو, اس ملک کے نوجوانوں کو, اس ملک کی خواتین کو شعور بھی دیا ہے, زبان بھی دی ہے, اور اس کی ہمارے حق کے لیے کھڑے بھی. اور 3.5 سالوں میں جس بندے نے اکنامک گروتھ 6.1 پہ لے گئے, انڈسٹری چلنے لگ پڑی تھی, دنیا سے ویڈیوز آیا کرتی تھی, بڑے بڑے سٹورز میں میڈ ان پاکستان لکھا تھا, دل کو ٹھنڈ پڑ جاتی تھی کہ میڈ ان پاکستان ہے, ہمارے ملک کا نام روشن ہو رہا ہے. آج کیا ہو رہا ہے, آج پھر ہم انہی حالات پہ آ گئے ہیں. آج ہم ان سے بھی نیچے, آج ہمارے لوگ جو ہیں وہ کھانے کے لیے, ایک وقت کی روٹی کے لیے باقاعدہ, جو پہلے ہم مثال دیتے تھے, آج وہ ترس رہے ہیں. اور آپ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ اگلے 4 سے 6 مہینے میں 50% آبادی بلو پاورٹی لائن جا رہی ہے. یعنی اگر ہم 25 کروڑ ہیں تو 12-14 کروڑ عوام جو ہے وہ بلو پاورٹی لائن ہوگی. بیسک جو بنیادی اس کی ضرورت ہے نا, روٹی 2 وقت کی, وہ نہیں افورڈ کر. روٹی پہ بھی شوٹنگ چل رہی ہے جی ماشاءاللہ, وہ روٹی پہ اتنی اچھی شوٹنگ چل رہی ہے کہ اس کے بعد دل کرتا ہے شوٹ ہی بندہ اپنے آپ کو کر لے گا. 16 روپے کی روٹی پہ ایسے اشتہار بن رہے ہیں کہ لڑکیوں کی شادیاں 16 روپے کی روٹی پہ ہو رہی ہیں, پاکستان کی ترقی 16 روپے کی روٹی پہ ہو رہی ہے, عوام کو ایجوکیشن 16 روپے کی روٹی پہ مل رہی ہے. اس کے بعد آپ کی بیماریاں ساری ختم ہو جائیں گی جب آپ ایک روٹی 16 روپے والی کھائیں گے. ٹھیک ہے, جو بھینسیں ہیں نا, اب اگلی جو شوٹنگ ہونی ہے نا وہ بھینسوں پہ ہونی ہے, کیونکہ یہ کٹوں پہ اور باقی چیزوں پہ خان صاحب پہ مذاق اڑاتے تھے نا. خان صاحب وہ لیڈر ہے جس کو یہ خود فالو کر رہی ہے, اور اس نے ابھی دودھ دھونا ہے, ابھی اس نے بھینسوں کا پکڑنا ہے, اور وہ بھی شوٹنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.